میرے آقا نے فرمایا ما ينتظر احدكم, تو انتظار مت کر, کیا تو اس بات کا انتظار کرتا ہے گنم متغین کہ تو امیر بن جائے اور تو مالدار بن جائے. لیکن میرے آقا نے کیا فرمایا, گنا کے ساتھ مدغیہ بھی ہے, اور مدغیہ کا مطلب کیا ہے, کہیں تیری امیری اور مالداری جو ہے تجھے سرکش نہ بنا دے. تو جس امیری کا انتظار کر رہا ہے, تو جس مالداری کا انتظار کر رہا ہے, جس مال اور دولت کا تو انتظار کر رہا ہے, کہیں ایسا نہ ہو یہ مال اور دولت تجھے کیا کرے, سرکش بنا دے. اور پھر فرمایا او فقر منسیا, اور اگر تو فقیری کا انتظار کرتا ہے تو یاد رکھنا فقیری جب آ جاتی ہے اور انسان جو ہے غربت میں مبتلا ہو جاتا ہے تو پھر نتیجہ کیا نکلتا ہے, پھر وہ کہیں چیزیں بھول جاتا ہے, اس لیے کہ اسے یہ فکر دامنگیر ہوتی ہے. صبح کا ناشتہ تو کر لیا, دوپہر کا کھانا ملے گا نہیں ملے گا, رات میں چولہا جلے گا یا نہیں جلے گا. آگے ارشاد فرماتے ہیں او مردم مفسدا, کیا جب تو بیمار ہو جائے گا اور تیری بیماری کے اندر بگاڑ آ جائے گا تو اس بات کا انتظار کر رہا ہے. اور پھر آگے فرمایا او حرم مفندا, کیا تو بڑھاپے کا انتظار کر رہا ہے, جب عقل جو ہے ماند پڑ جاتی ہے اور عقل سٹھیا جاتی ہے, عقل کام نہیں کرتی, تو کیا تو بڑھاپے کا انتظار کر رہا ہے. اور پھر فرمایا او موتم مجھزا, کیا تو اچانک موت کا انتظار کر رہا ہے کہ تیری اچانک موت کب آئے گی. اور پھر اس کے بعد فرمایا اب سا آتا ادھا و امر, تو روزے قیامت کا انتظار کر رہا ہے. اور یاد رکھنا قیامت کیا چیز ہے, قیامت بڑا بیانک ماحول ہے. کیسے آگاہ فرما دیا کہ تم یہ مت سمجھو کہ اب کل جینا ہے, یہ مت سمجھو کہ ابھی ایک ہفتہ جینا ہے, بلکہ ہمیشہ تمہارا تصور یہ ہو کہ ایک لمحہ جو میں جی رہا ہوں ہو سکتا ہے یہ آخری لمحہ ہو, یہ آخری دھڑکن ہو, یہ آخری سانس ہو.